अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज के इस व्लॉग के अंदर तीन बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करूंगा। एक खबर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के मामले पर तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील दे दिया गया। इस खबर के अंदर भी दो खबरें हैं। एक खबर तो ये है कि रिटायर्ड जज को क्यों तैनात किया गया साबका चीफ जस्टिस, और फिर दूसरी खबर ये है कि चीफ जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जलानी जो थे उनका नाम ही क्यों मुंतखब किया गया, दीगर नामों के ऊपर इत्तेफाक क्यों ना हो सका। और दूसरी खबर नाज़रीन आपके साथ ये शेयर करेंगे 9 मई के वाक़े के ऊपर, जिस तरह से रियासत डटी हुई है कि किसी के लिए कोई भी नरमी नहीं है। तो 9 मई के मामले के ऊपर सबसे पहले मुकदमे के अंदर 51 मुल्ज़मान को सज़ाएं सुना दी गई। बड़ी खबर है। कौन कौन से मुल्ज़मान इनके अंदर शामिल हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जेल इंतज़ामिया, अडयाला जेल इंतज़ामिया के दरमियान एक मुआहिदा तय पा गया है। वो मुआहिदा क्या है, कौन किस किस ने उसके ऊपर दस्तखत किए हैं और उसकी अहम शिक्कें क्या हैं, वो उस मुआहिदे की तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा। व्लॉग इंतहाई अहम है, इसलिए इसको पूरा लाजमी देखिएगा। लेकिन व्लॉग शुरू करने से पहले आपसे मेरी गुजारिश है कि फौरी तौर के ऊपर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसके साथ साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें। तो नाज़रीन, आप बाकायदा व्लॉग का आगाज़ करते हैं। सबसे पहली सबसे अहम खबर जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान की जानिब से जो ख़त लिखा गया था, फिर उसके ऊपर हुकूमत और चीफ जस्टिस या सुप्रीम कोर्ट के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था। और उस मुआहिदे के अंदर ये चीज़ तय पा गई थी कि जनाब रिटायर्ड जज के ऊपर जो है वो एक कमीशन तश्कील दे दिया जाएगा जो कि इंक्वायरी करेगा। आज वफाकी काबीना ने इस हवाले से एक साबका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तसद्दुक़ हुसैन जलानी के नाम के ऊपर इत्तफाक कर लिया है। बुनियादी तौर के ऊपर तसद्दुक़ हुसैन जलानी जो है वो इंतहाई शरीफुल नफ्स इंसान हैं। उनके नाम के ऊपर इत्तफाक करने की सबसे बड़ी वजह यही है कि उनके ऊपर आप सिर्फ मासवाए इसके कि वो रिटायर्ड जज हैं, इसके अलावा किसी भी शख्स से आप कोई भी एतराज़ नहीं सुनेंगे। तसद्दुक़ हुसैन जलानी के ऊपर किसी भी किस्म का कोई भी एतराज़ नहीं सुनेंगे। कोई भी शख्स उनके करप्ट होने के हवाले से, उनके किसी सियासी जमात से वाबस्तगी के हवाले से ऐसा कोई भी इल्ज़ाम जो है वो आयद नहीं कर सकता। यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार एसोसिएशन ने जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जलानी का नाम सामने आने के ऊपर खुशाइंद करार दिया है। फिर एक बात और भी मैं आपको इंतहाई अहम बता दूँ कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो चीफ जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट से एक इस्तीफ़े का मुतालबा किया गया था, तो आज पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया है और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ैज़ ईसा के इस्तीफ़े के मुतालबे को यकसर मुस्तरद कर दिया है। पाकिस्तान बार कौंसिल का अपने एलामिया के अंदर कहना है कि पाकिस्तान बार कौंसिल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ैज़ ईसा और इसके अलावा पूरी अदलिया के साथ खड़ी है। इसके साथ साथ उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की जानिब से जो इल्ज़ामात आयद किए गए थे, उन इल्ज़ामात पर मुकम्मल तहकीकात का भी मुतालबा किया है। अब दोबारा आते हैं कमीशन की खबर के ऊपर। जो कमीशन तश्कील दिया गया है उसके TORs इंतहाई अहम है। कमीशन के TORs में कहा गया है कि कमीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की 6 जो जजेस हैं उनकी शिकायत का मुकम्मल तौर पर जायज़ा लेगा और फिर ये भी देखेगा कि ये शिकायत ये जो कंप्लेंट आई है ये दुरुस्त है या नहीं। फिर इसके अलावा अगर इसमें कोई अहलकार मुलव्विस हुआ किसी भी इदारे का, या कोई इदारा मुलव्विस होता है, तो उसके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई करनी है, उसके ख़िलाफ़ मुकम्मल तहकीकात की जाएंगी और उसके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है उसको भी रिकमेंड करेगा। फिर इस कमीशन ने यह भी कहना है कि एजेंसी या महकमे के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई अगर होनी है तो उस हवाले से कमीशन अपनी तजावीज़ देगा कि किस किस्म की कार्रवाई की जा सकती है। फिर अगर ज़रूरी समझे कमीशन तो अपने मामले अपने दायरा कार को बढ़ाते हुए किसी और मामले की तहकीकात भी कर सकता है। काबीना ने अलबत्ता आज जो काबीना का इजलास हुआ, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के जो इल्ज़ामात थे उन्हें इंतहाई गैर मुनासिब करार दिया है, एक तरह से मुस्तरद ही कर दिया। और इसके बाद आज अब बाकायदा कमीशन तश्कील दे दिया गया है। अब देखते हैं कि ये कमीशन की कार्रवाई जो है वो कब से आगाज़ होती है और ये कमीशन कब अपनी रिपोर्ट जो है वो पब्लिक करता है। नाज़रीन, एक और अहम इंतहाई सवाल जो नाक़दीन हैं उनकी जानिब से ये किया जा रहा है
کہ جناب سابقہ چیف جسٹس کو یا سابقہ جج کو نامزد نہیں کیا جانا چاہیے تھا، کسی حاضر سروس جج کو نامزد کیا جانا چاہیے تھا۔ تو میں آپ کو ایک حقیقت بتا دوں، ایک حقیقت یہ ہے کہ سابقہ جج کو نامزد کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ سامنے آئی کہ جو حاضر سروس جج صاحبان تھے وہ سب جانتے ہیں کہ قانونی طور کے اوپر ان الزامات کی حیثیت کیا ہے۔ مثلا میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ہم سب جانتے ہیں کہ کسی علاقے میں، ایک چوک میں، ایک چوراہے میں ایک شخص قتل ہو جاتا ہے، سب کو معلوم ہوتا ہے کہ جناب یہ جیرے بدماش نے کیا ہے، یہ اس کے فلاں دشمن نے کیا ہے، سارا علاقہ تو جانتا ہے اس قتل کو، یا کوئی ڈکیتی ہو جاتی ہے، چوری ہو جاتی ہے، سب جانتے ہیں، کوئی بدماشی ہو جاتی ہے، کوئی لڑائی ہو جاتی ہے۔ لیکن جب اس عدالتوں سے ان مقدمات کے فیصلے آتے ہیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہی جو بدماش ہوتا ہے، وہی جو قاتل ہوتا ہے، یا جو کہ نام جو جس کو ساری دنیا جانتی ہے، اس نے سب کے سامنے قتل کیا ہوتا ہے، لیکن وہ عدم شواہد کی بنیاد کے اوپر بری ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ قانون کی نظر میں جو الزامات کو ثابت کرنے کا کرائیٹیریا ایک عام شخص کی آنکھ سے دیکھے جانے والے ثبوت سے بالکل مختلف ہوتا ہے۔ اب ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ جناب انتظامیہ یا ایگزیکٹو یا ایجنسیاں مداخلت کر رہی ہیں انتخابات کے اندر، لیکن جب آپ ان الزامات کو قانون کی نظر میں دیکھیں گے تو وہ الزامات یکسر مسترد ہو جائیں گے، ان الزامات کو ثابت کرنا انتہائی مشکل ہوگا۔ اسی وجہ سے کسی بھی سپریم کورٹ کا جو جج تھا یا کوئی اعلیٰ عدلیہ کا کوئی بھی جج، کوئی ہائی کورٹ کا جج، وہ بظاہر اس معاملے کے اوپر اتفاق نہیں ہو پایا کہ کوئی بھی حاضر سروس جج سے انکوائری کروائی جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر حاضر سروس جج ان الزامات کو مسترد کرے گا تو پھر جو ہمارے ہاں زبان زد عام ہے اور جو ناقدین ہیں، جو جن کا کام صرف تنقید کرنا ہے، حالانکہ ان میں سے بہت سارے لوگ قانون کو سمجھتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی صرف وہ تنقید کرتے ہیں، جنرل ایلیگیشنز کے اوپر بات کو پکڑ کر الزامات کو ثابت کرنے کے لیے چل پڑتے ہیں۔ ان کو ان کی تنقید سے بچنے کے لیے کسی بھی حاضر سروس جج کو اس عہدے کے اوپر جو ہے وہ نہیں رکھا گیا، تاکہ کوئی بھی شخص اگر کل کو ان ججز کے الزامات کو مسترد کرے گا تو پھر یہ تمام لوگ اس کے خلاف جو ہے وہ الزامات لگانا شروع ہو جائیں گے کہ یہ جج بک گیا، گر گیا، جھک گیا، اور طرح طرح کے الزامات لگیں گے۔ بہرحال اب آتے ہیں اگلی خبر کے اوپر۔ اگلی خبر انتہائی اہم ہے۔ ثانیہ 9 مئی کے اوپر ریاست کا بیانیہ بالکل واضح ہے، کسی کے لیے کوئی نرمی نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی آج جو برا وقت ہے، جو کڑا وقت ہے، اس کی وجہ بھی ثانیہ 9 مئی بتایا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو اکثر جو تھی وہ معاملات کی اجازت تھی، لیکن بہرحال 9 مئی کے بعد تو بالکل بھی گنجائش ختم ہوگی۔ تو آج گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ثانیہ 9 مئی کے حوالے سے ایک بڑا فیصلہ سنایا ہے۔ گجرانوالہ کی ATC کورٹ میں خاتون جج صاحبہ نے فیصلہ سناتے ہوئے مجموعی طور پر 8 دفعات تھیں اور 51 ملزمان تھے۔ ان 51 ملزمان کو مجموعی طور کے اوپر 20 سال کی قید اور 10 ہزار روپے جرمانے کی سزائیں سنا دی۔ ناظرین، ان ملزمان کے اوپر سڑکیں بلاک کرنا، ہجوم جمع کرنا، مجموعی اور اس کے ساتھ ساتھ جو حساس ادارے تھے ان کے اوپر حملہ کرنے کے الزامات تھے۔ اس کی وجہ سے اس کے ساتھ ساتھ ایک SP اور کوئی 10 پولیس اہلکار بھی اس 9 مئی کو اس واقعات کے اندر زخمی ہوئے تھے۔ ایک شہری جو تھا وہ مارا بھی گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ 4 گاڑیاں جلائی گئی تھیں۔ کوئی 23 کے قریب لوگ جو تھے وہ ان مقدمات کے اندر نامزد کیے گئے تھے، جبکہ 400 افراد جو تھا ان کے حوالے سے نامعلوم لکھا گیا تھا، لیکن بعد میں کارروائی کرتے ہوئے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے یا پولیس نے اس کے اندر 51 لوگوں کو گرفتار کیا، ان کے خلاف مقدمہ چلایا، اور آج ان کے مقدمے کا فیصلہ ہو گیا اور 20 سال کی قید سزا ہو گئی۔ اب اسی کیس کے اندر شاہ محمود قریشی، علی امین گنڈا پور اور مراد سعید بھی شامل ہیں، لیکن یہ کیونکہ پیش نہیں ہوئے تو ان افراد کی جائیدادوں کی قرقی کے احکامات بھی عدالت کی جانب سے پہلے ہی جاری کیے جا چکے ہیں۔ اب ناظرین آتے ہیں تیسری بڑی خبر کے اوپر۔ تیسری بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کے درمیان ایک عرصے سے ایک تنازع چلا آ رہا تھا کہ عمران خان کو ملاقات کرنے نہیں دی جاتی، جبکہ جیل انتظامیہ کی جانب سے یہ کہا جاتا تھا کہ روزانہ متعدد افراد عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں، ان کے لیے انتظامات کرنا، اقدامات کرنا جیل انتظامیہ کے لیے ممکن نہیں ہے۔ ایک مثال ان کی جانب سے یہ بھی دی گئی کہ 26 مارچ کو عمران خان سے 10 افراد نے ملاقات کی، 28 مارچ کو 18 افراد نے ملاقات کی۔ جب ایک ہی قیدی کے ساتھ اتنی بڑی تعداد میں ملزمان لوگ ملاقات کریں گے
تو پھر جیل انتظامیہ کے لیے بھی مشکل ہوگی۔ یہ ایک پریکٹیکل بات ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا ہر رہنما چاہتا ہے کہ جناب وہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کرے۔ اب ایک انتظامیہ اور جیل انتظامیہ اور عمران خان کے درمیان ایک معاہدہ طے پا گیا ہے۔ اس معاہدے کے تحت 3 لوگ شیر افضل مروت، بیرسٹر گوہر اور عمیر نیازی فوکل پرسن تعینات کر دیے گئے ہیں۔ تینوں فوکل پرسن صاحبان جو ہیں وہ 2 شخصیات کے نام دے سکیں گے ملاقات کے لیے۔ منگل کے روز عمران خان کی فیملی ان سے ملاقات کر سکے گی، جبکہ جمعرات کے روز وکلا ان سے ملاقات کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی طے پایا ہے کہ جو لوگ عدالتوں سے احکامات لے کر آئیں گے ان لوگوں کی عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے عمران خان کی اجازت جو ہے وہ ضروری ہوگی۔ اگر عمران خان اجازت دیں گے تو ان لوگوں کو عمران خان کے ساتھ ملاقات ہو سکے گی، ورنہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ باقاعدہ ایک تحریری معاہدہ ہے، اور اس تحریری معاہدے کے اندر اس تحریری معاہدے کے اوپر عمران خان اور جیل سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے دستخط کر دیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کی 3 بڑی خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے گا اجازت۔ ویلاگ کیسا لگا اپنے کومنٹس کے اندر ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کرنا تو بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔